میرا سوال یہ ہے کہ مغرب کی نماز کا ٹائم اذان کے بعد کتنا ہے؟ عشاء کا وقت شروع ہونے تک مغرب کا ٹائم ہوتا ہے، البتہ اتنی تاخیر کر دینا کہ آسمان پر ستارے جو نا وہ قریب قریب آ جائیں، اور اس کو بھی وقت لگتا ہے، یہ نہیں کہ یہ بھی کوئی 10-20 منٹ نہ جاتا ہو، دیر لگتی ہے۔ تو جب ستارے اتنے بہت سارے ستارے نظر آئے نا کہ وہ قریب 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 نظر آ رہے ہیں، تو اتنی تاخیر بلا کسی عذر کے، سفر ہے یا مرض ہے، کوئی عذر ہے، تو اس وجہ سے اگر تاخیر ہو گئی تو معاف ہے، ورنہ مکروہ تحریم ہی ہے اتنی تاخیر کرنا، گناہگار ہوگا جان بوجھ کر کرے گا اتنی تاخیر تو، مگر پڑھ لے، قضا نہیں ہوئی، وقت باقی ہے۔